كمس هاش نسيبس مدين جن قليان هن خار كمس هاش نسيبس مدين جن قليان هن سلس يطلعون حضرتي مولانا جامع رحمت الله عليه خاك راه رح روان رائش قد يا رسول مولانا جامع ونن خاك راه رح روان رائش قد يا رسول سرمه من دیده من چشمان من کمیس آج مدین یہ خاک نصیب اس یاد خاک من میر رسول کریم حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماون دبن یلسا یہودی لڑکی آئی یمس مول و ساما گمت دی علاج اس پھیل گمی یہود مولی سوز نگاش ون کے یہودی لڑکی گئے ایک دو چھاڑن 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 وہ درباری محمد رسول اللہ يلي دربار سندر آئي اتی گئے خدمت من حجر اتی جو نبی کریم انون یار حضرت جابر بھی دربار سندر فرماون اتی گئے یہودی لڑکی عرض گون اے جابر تجل نبی سنزیر نالین مبارک تک جابر دبن بغوث حیران میں دو باما یہ چھ کافرا یہ چھ یہود سنگر وائی کور یہ چھ دشمن رسول یہ تجل نبی اس تکلیف دیون یہ کیا دلیلہ یہ کیا جنا لین نبی ساڑن ایم اس کیا وجہ یہ کیا کرنی آئے دبن عجید اب اس تجل نبی سن یارن حضر جابرن ہو کی چھے کون از من نالین جابر دبن بچوز یہ منظر وچن ایم کر چند منظر رومال یہ رومال کرن تلکیں بچھاون نالین تجن عدتن دنن گڑ تجن نالین نبی چھ نالین پاک یہ گڑ دناس یہ کرن اتر مالی مل جمع اتی کرن یہ رومال بان وست درائے جابر دبر میں تو پہنا یہ دشمن نبی یہ کیا کریت نالین یہ کیا کریت گرد یہ کیا کریت گوباری نبی اس اتی وصل بو پد بدراس میں تو پدی ماں نظرہ یلی یہود لڑکی گرد جائے اتی دبر مالیز مالیا داکٹر نہیں گئی تسلے طبیب نہیں گئی تسلے سری علاج گئی فیل سری دوا گئی ناکام بس بس وینن میں آخری دوا یہودی لڑکی اوز بنو متیراد اگر میں جس مولیز گاشا تو میں مسلمان بن کے نبی کے دامن میں چھپ جاؤں گی حتی اللہ دی آئے مول دو بس کوڑا ونچھا بے کان دوا باقی میں تسل آگے ونے موینے رود میں کان دوا اس میں آنے نچن گاش ہے نبی جس مولا والا نل دی حتی اللہ کور آئی نل دی مولیز مزرائن نوشد شوئے نالین نبی گارت تجن جوانو نالان رسول یہ گرد دجن یسر مالیم الجماسن کرمز یہ دجن یہ تراؤن مالیز دشوینی یہ جنمز دنیل بابا بابا اب بتا کیا حال ہے دنیل بیٹی جلدی کر اس طبیب کا چہرہ مجھے دکھا جس چہرے جس نبی نے یہ دوال دلیل چھے باسن دبن کوری بس ونچو مکئی شوک آئندہ میں چنگاش ون وچان گوڑ سوئی یم یہ دوا لک یم یہ علاج میں کر یم یہ دوا تعلاج دن میں دبنیل بابا پہلے یہ بھی تو سن وہ کون ہے وہ کوئی دنیاوی ڈاکٹر طبیب نہیں ہے دبنیل کوری تلکس دبنیل یہ سوئی یہ میں سے دیوان چھگوانن یہ میں سے مجنون چھگوانن یہ میں سے نعوذ باللہ گمراہ چھگوانن یہ میں سے دشمن چھگ سمجن یہ میں سے کنی چھگلائی ناون یہ وہی نبی کی نالین کی گرد و گبار ہے کوئی دوا نہیں ہے نالین مبارک کا گرد و گبار ہے دبن بس میں ان بچی جلدی کر وینن ایمان امسی نبی اس گر کر اسد و دوارو یلدیدار اے جوانو اے مسلمانو یہ تو غیروں کا حال ہے ارے یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا جھوم جاؤ سبحان اللہ بولو اکبر زبان یہ دربار محمد ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے
ہاتھ کھالی غیر بھی جایا نہیں کرتے. ارے ناداں یہ دربار آقا ہے یہاں ملتا ہے بن مانگے, یہاں ملتا ہے بن مانگے. ارے ناداں یہاں دامن کو پھیلایا نہیں کرتے. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم. کجا حاجت مند چھمتی آج, کجا بیمار چھاس, کجا سائل چھمتی, کجا بے روزگار چھمتی, کجا پریشانی لت چھمتی. صدا کر اتبارس یس کشا دے بنی دولت زبازو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ یا تلا بیمار ہوتا بلوی وگلے دے اور یہاں چھ بیمار جسمی کی اور یہاں چھ بیمار گناہ نہیں مگر جسمک دوج ناچن تیتیا خطرناک یتیا روحک دوج گناہ گری ہند دوج بدکری ہند دوج خطرناک یہ آخرت برباد کرے انسانس. تلا دامن پھلائی تو عرضی کر دوس دوج لب امتی چھ خست گئے یا رسول اللہ دوج لب امتی چھ اشفا یا سیدی و مولا صلی اللہ